हमारे पास एक तो बहुत बड़ी खबर है, बड़ी अच्छी खबर है, और उसके साथ साथ एक मनहूस खबर भी है, बुरी खबर भी है। बुरी खबर पाकिस्तान के अंदर से है और अच्छी खबर पाकिस्तान से बाहर से है, बैनुल-अक़वामी खबर है। वैसे हम एक दो और भी बैनुल-अक़वामी खबरों पर बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं जो अच्छी खबर है, वो है इसराइल और हमास के माबैन होने वाला मुआहदा। जंग बंदी का मुआहदा हो गया है। इसके साथ साथ जो लोग कैदी बनाए गए थे, यरगमाल बनाए गए थे, उनकी वापसी का मुआहदा भी हो चुका है। गो के मुआहदे के बाद भी इसराइल की तरफ से अभी तक कार्रवाइयाँ हो रही हैं, लेकिन उस तरह से शिद्दत वाली कार्रवाइयों में बहुत कमी आ गई है। ये दोनों एक दूसरे के कैदियों को रिहा कर देंगे। फ़लस्तीनी 2000 वापस आएंगे, जबकि 33 इसराइलियों को छोड़ा जाएगा। मरहलावार मुआहदे पर अमल होगा। बहरहाल अच्छा हो गया कि 40,000 लोगों की मौत के बाद, 40,000 फ़लस्तीनियों की शहादत के बाद ये मामला किसी न किसी हद तक तय होता हुआ नज़र आ रहा है। इसके साथ साथ इसराइली यहूदी भी मारे गए। वो कितने मारे गए? सैकड़ों में होंगे या फिर 1000 होंगे, 1500 होंगे, 2000 होंगे, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन 16,000 बच्चे और 46,000 बच्चे, बूढ़े, औरतें, जवान, ये सारे फ़लस्तीनी इस जंग में मारे गए हैं। कैदी वापस चले जाएंगे और जिस तरह से पोजीशनें आगे बढ़ाई गई हैं वो भी पीछे चली जाएंगी। दोनों तरफ का तबाह होने वाला इंफ्रास्ट्रक्चर वो भी तामीर हो जाएगा। जिस तरह से लोग डिस्प्लेस हुए हैं, अपने घरों को छोड़ के गए हैं, वो भी लाखों में है। एक मुल्क में, दूसरे मुल्क में, तीसरे मुल्क में, वो भी वापस आ जाएंगे। लेकिन जो लोग मारे गए उस तरफ से, इस तरफ से 16,000 बच्चे, ख़वातीन, बूढ़े, जवान, 46,000 और इसराइली भी कई मारे गए, उनकी वापसी नहीं होगी, कभी नहीं होगी। तो जंग से क्या हासिल हुआ? जंग तबाही है, बर्बादी है, इससे कुछ भी हासिल नहीं होता। बिल-आखिर मुज़ाकरात की टेबल पर आना होता है, जैसे कि इसराइल और हमास आ गए हैं। लेकिन इत्मीनान की बात यह है कि मज़ीद तबाही से दुनिया बच गई, ये दोनों ममालिक भी बच गए, इनके पड़ोसी भी बच गए। तो आ जाते हैं दूसरी खबर की तरफ, जो पाकिस्तान के अंदर की खबर है। वो है शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की तरफ से पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। 3.5 रुपये पेट्रोल फ़ी लीटर महंगा हुआ है और इसके साथ साथ 2.5 रुपये तकरीबन डीजल फ़ी लीटर कीमत बढ़ाई गई है। इस हुकूमत के ख़िलाफ़ लोग एहतजाज करें, कोई ऊ करके एहतजाज करे, या कोई बू करके ये बताए कि ये चोर हैं, या फिर कोई बाँ करे कि हमारी तो बाँ हो गई, हमारी तो तबाही हो गई, बर्बादी हो गई। इन पर किसी किस्म का कोई असर होने वाला नहीं है। क्यों असर होने वाला नहीं है उस पर हम बाद में बात करते हैं। बू बाँ क्या होता है, इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ऊ तो शहबाज शरीफ ने खुद बता दिया कि अगर आपने एहतजाज करना है तो फिर ऊ करके एहतजाज करें। उन्होंने कहा कि जापान में वो गए थे, फैक्ट्री में लोग काम कर रहे थे, ऊ भी के साथ कर रहे थे। मैंने पूछा क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, तो बताया गया कि एहतजाज भी कर रहे हैं और ये इनका एहतजाज ऊ का है। तो साथ साथ काम भी किए जा रहे हैं ताकि काम पर फ़र्क ना पड़े और दुनिया को भी पता चल जाए, या उनके मालकान को पता चल जाए, जो फैक्ट्री के मालकान हैं, कि हम एहतजाज कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में भी ऐसा ही एहतजाज होना चाहिए। तो आप भी, जिन्हें लगता है कि पेट्रोल बहुत महंगा हो गया, आप भी एहतजाज करें, करके एहतजाज करें, जैसा कि कौमी असम्बली में, सेनेट में तहरीक-ए-इंसाफ वाले इस हुकूमत के ख़िलाफ़ इसी तरह से एहतजाज करते हैं। तो बाकी आप बू भी कर सकते हैं। बू क्या होता है, मेरा गाँव का पस मंज़र है। वहाँ पर कोई चोर आ जाता था, जिसने चोर को देख लिया, वो ये नहीं कहता था चोर आया चोर आया चोर आया। तो शहरों में या कहीं और तो ये कह दिया जाता है चोर चोर चोर, डाकू डाकू डाकू। लेकिन गांव में ये रवायत चली आ रही है कि जो चोर को देखता है वो बू की आवाज़ निकालता है। इससे पता चल जाता है कि चोर को देखा गया है या चोरी हो रही है, हो चुकी है। तो बू किया जाता है। तो आप लोग भी बू करें। किस लिए? इनके लिए जो आपके सर पर मुसल्लत हैं और चोरियां भी किए जा रहे हैं। तो बाकी बाँ का आपको पता है कि जब किसी को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है तो उसकी जिस तरह से चीखें निकलती हैं उसको कहते हैं कि बाँ हो गई। तो बाँ आवाम की हो रही है। हमने की थी कि इनको कोई फ़िक्र नहीं है, कोई परवाह नहीं है। आप जिस तरह भी ऊ वाला एहतजाज करें, बू करें या फिर बाँ करें,
ان کو کیوں فرق نہیں پڑتا؟ بھئی ان کو اس لیے فرق نہیں پڑتا، انہوں نے آپ کے ووٹ نہیں لینے، آپ کے ووٹوں سے یہ نہیں آئے، آپ کے ووٹوں سے اگر یہ آئے ہوتے تو ان کو لاکھ فکر ہوتا، ان کو لاکھ پرواہ ہوتی، ان کو یہ ہوتا کہ آئندہ ہمیں ووٹ نہیں دیں گے۔ جب یہ آئے فارم 47 پر ہیں تو ان کو آپ کی اور عوام کی ووٹ کی کیا پرواہ ہو سکتی ہے؟ پھر بھی ان کو آگے بھی کوئی فکر نہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ پرواہ تو تب ہو، فکر ہو جب انہوں نے آپ کے ووٹ لینے ہیں، جب یہ پہلے بھی اسی طرح سے آ گئے، آئندہ بھی آ جائیں گے۔ عمران خان کے دور میں پیٹرول کی قیمت کیا تھی؟ جب آپ لوگ کہتے تھے کہ بڑی مہنگائی ہوگی، ہمارا جینا حرام ہو گیا، ان دنوں پیٹرول کی قیمت تھی 150 روپے، اب یہ انہوں نے 250 300 تک پہنچائی، کبھی اس میں کمی آ جاتی ہے، کبھی اس میں بڑھا دیا جاتا ہے۔ تو ان کو پرواہ اس لیے نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کے ووٹ نہیں لینے۔ اور عمران خان کے دور میں بجلی کی قیمت کتنی تھی؟ 16 روپے یا 12 روپے، 14 روپے، اتنی بجلی فی یونٹ تھی، انہوں نے 80 روپے تک پہنچا دی، کیونکہ ان کو کوئی فکر نہیں ہے، انہوں نے آپ سے ووٹ نہیں لینے۔ آپ او کریں، بو کریں یا پھر باں کریں، ان کو کسی قسم کا کوئی فکر فاقہ نہیں ہے۔ اگر آپ کے ووٹوں سے یہ آئے ہوتے اور ان کو یہ بھی ہوتا کہ ہم نے آئندہ بھی ووٹ لے کر آنا ہے تو پھر یہ شاید سوچ لیتے کوئی فیصلہ کرتے ہوئے، لیکن اب ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ بو کریں، باما کریں، او کریں، ای کریں، ہاں کریں، اوں کریں، جو بھی کریں، ان کے کان پر جوں نہیں رینگنے والی۔ بات ہم نے کی تھی کہ ایک دو اور خبروں پر بھی بین الاقوامی خبریں ہیں، ان پر بات کریں گے جو پاکستان پر منطبق ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ سب سے پہلے تو چلتے ہیں کویت میں، وہاں کے وزیر دفاع جو وزیر داخلہ بھی تھے، طلال صاحب ان کا نام ہے، شیخ طلال خالد، ان کو سزا سنائی گئی ہے، 14 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ 14 سال قید، ایک وزیر داخلہ بھی، وزیر دفاع بھی، جس طرح سے ہمارے خواجہ آصف صاحب ہیں، یہ بھی وہی کام کر رہے ہیں، اور ان کے کئی وزیر اس رجیم کے وہی کام کر رہے ہیں جو شیخ طلال خالد صاحب کی طرف سے کیا گیا۔ ان کو 14 سال کی قید کی سزا سنا دی گئی اور 20 ملین دینار بہت بڑی کرنسی ہے، اتنا جرمانہ بھی ان کو ادا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے کرپشن کی تھی، لوٹ مار کی تھی، وہ سارا کچھ پکڑا گیا۔ ایک تو وہ جو کچھ بھی انہوں نے لوٹا تھا، جو چوری کی تھی، وہ بھی ان کو ریکور کرنی پڑے گی، وہ بھی دینی پڑے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ 14 سال قید بھی ان کو بھگتنی پڑے گی۔ دوسری خبر کی طرف آ جاتے ہیں، خالدہ ضیاء، ان پر کرپشن کے جس طرح سے عمران خان پر، دیگر لوگوں پر توشہ خانہ، فلان خانہ، خراب خانہ الزامات لگائے گئے ہیں، اسی طرح سے خالدہ ضیاء پر بھی حسینہ شیخ کے دور میں ایسے ہی الزامات لگائے گئے، ان کو سزا سنائی گئی، اور ان کی اب پتہ چلا ہے کہ کرپشن کیس سے ان کو بری کر دیا گیا، رہا وہ پہلے ہو چکی ہیں، تو ان کے خلاف کرپشن کیس ختم، اور وہ بری ہو کر گھر پہلے ہی جا چکی تھیں، یہ کیس بھی ان کے خلاف ختم ہو گیا، یہ سزا بھی ان کی ختم ہو گئی۔ تو ایک اور بڑی خبر ہے، وہ ہے یول صاحب کی۔ یول کو کچھ لوگ یول بھی پڑھ لیتے ہیں، ویسے کام بھی یول صاحب نے یول والے ہی کیے تھے۔ ایسا کام کوئی یول ہی کر سکتا ہے، کوئی چول ہی کر سکتا ہے۔ انہوں نے صرف محض اپوزیشن کو تنگ کرنے کے لیے ان سے تنگ آ کر کے قانون سازی نہیں کرنے دیتی، اکثریت میں تھی، یہ صدر تھے، وہ پارلیمنٹ الگ ہوتی ہے، صدر صاحب کا انتخاب الگ ہوتا ہے، انہوں نے مارشل لا ٹھوک دیا، اور جیسے ہی مارشل لا لگایا گیا، فوج بھی ٹیک اوور کر رہی تھی کہ وہاں پہ پارلیمنٹ نے ان کے خلاف قرارداد منظور کر لی، مارشل لا کے خلاف بھی قرارداد منظور کر لی گئی، اور ان کے خلاف پھر تحریک عدم اعتماد لائی گئی، اس میں اپوزیشن کامیاب نہ ہو سکی، تو دوبارہ ایک ہفتے کے بعد وہاں کے قانون کے مطابق پھر تحریک عدم اعتماد لائی گئی، صدر صاحب گھر چلے گئے، اور اس کے بعد ان کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کیا گیا۔ تو کل ان کی گرفتاری ہو گئی ہے، یون صاحب کی، یول صاحب کی گرفتاری ہو گئی۔ جمہوری ملک میں آخر کار مارشل لا لگانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ ان کو 3 جنوری کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، پولیس والے گرفتار کرنے کے لیے آئے، عدالت کا آرڈر تھا، لیکن ان کو بطور سابق صدر جو سیکورٹی دی گئی تھی، سیکورٹی والے کھڑے ہو گئے، پوچھل پر کھڑے ہو گئے، دم پر کھڑے ہو گئے کہ نہیں، ہم نے صدر کو گرفتار نہیں ہونے دینا۔ پولیس چلی گئی، اس کے بعد پھر پولیس نے ریڈ کیا، اب پولیس باقاعدہ دیواریں پھلانگ کر ان کے گھر میں گئی، اور صدر صاحب کی طرف سے مزاحمت نہیں کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ میں زیادہ بے چینی ملک میں افراتفری پھیلانا نہیں چاہتا۔ بہرحال یہ ان کی طرف سے ایک تھوڑا سا عقل سے کام لیا گیا۔ اگر اس وقت بھی یہ اس میں نہ آ جاتے کہ میں صدر ہوں، طاقتور ہوں، میرے سامنے کوئی نہ بولے، میں اختلافی نقطہ نظر کو بالکل برداشت نہیں کرتا،
اگر ان کی یہ سوچ اس وقت نہ ہوتی تو معاملات چلتے رہتے, حکومت چلتی رہتی, یہ بھی چلتے رہتے, لیکن ان کی طرف سے ماشاء اللہ ٹھوک دیا گیا اور پھر پارلیمنٹ نے ان کو ٹھوک دیا, گرفتار ہو گئے ہیں. بغاوت کا مقدمہ بھی ہے, اس کے ساتھ ساتھ کرپشن کا مقدمہ بھی ان پر ہے. 3 بین الاقوامی خبریں آپ کے سامنے رکھیں, خالصہ ضیاء کی رہائی اور طلال خالد صاحب کی گرفتاری, وزیر دفاع, وزیر داخلہ, اور اس کے ساتھ ساتھ یول صاحب کی بات ہم نے کی. تینوں خبریں کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان پر منطبق ہوتی ہیں. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.